अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ़ यू एंड होप यू ऑल वुड बी फाइन। जेंटलमैन, आज की इस वीडियो में हमने पीएमए लॉन्ग कोर्स के जो इनिशियल टेस्ट हैं उनके बारे में डिस्कशन करनी है कि आपके पीएमए लॉन्ग कोर्स के इनिशियल टेस्ट के बारे में जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो आपको इस वीडियो में बताई जाएंगी। सबसे पहले हम ब्रीफ से इंट्रोडक्शन करेंगे इनिशियल टेस्ट का। उसके बाद हम ये देखेंगे कि जो वर्बल इंटेलिजेंस आपका टेस्ट होता है उसमें क्वेश्चन कौन कौन से आते हैं। आलमोस्ट कोई 15 से 16 टाइप्स के क्वेश्चन हैं। हम वन बाय वन करके उनको डिस्कस करेंगे। और उसके बाद जो नॉन वर्बल आपके क्वेश्चन हैं वो किस तरह के आते हैं। एकेडमिक्स जो सबसे ज़्यादा क्रिटिकल पोर्शन होता है उसकी तैयारी आप अच्छे से अच्छे कैसे कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें हैं जो आपने याद करनी है और किस तरह उसके बाद आपने अपनी जो टाइम मैनेजमेंट की जो स्किल है उसको अपने इनिशियल टेस्ट के लिए अच्छा करना है। और फिर आपका जो इनिशियल इंटरव्यू है उसमें क्या क्या चीज़ें आपने करनी है, क्यों बच्चे रह जाते हैं, क्या गलतियां करते हैं और क्या रिक्वायरमेंट होती है इनिशियल इंटरव्यू की, वो हम इन सारी चीज़ों को डिस्कस करने के बाद करेंगे। और उसके बाद भी ये सारा इंट्रोडक्शन बताने के बाद, सब कुछ बताने के बाद कि इनिशियल टेस्ट में क्या क्या आता है, अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमारे से भी गाइडेंस ले सकते हैं। हम बच्चों को क्लासेस ऑनलाइन क्लासेस में पढ़ा रहे हैं, अगर आप भी पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। तो जेंटलमैन, जो इनिशियल टेस्ट लिया जाता है, वाई इनिशियल टेस्ट, ये इसलिए लिया जाता है क्योंकि बच्चों को फ़िल्टर किया जाता है। फ़िल्टर करने से मुराद क्या है कि अगर एक हम पाइप लें और उससे हम पानी को फ़िल्टर करें तो कैसे करेंगे कि उसके आगे एक जाली लगा देंगे। तो उस जाली के लगने से क्या होगा कि उस जाली से आगे फिर सिर्फ पानी ही आएगा और जो गैर ज़रूरी चीज़ें होंगी वो पीछे रह जाएंगी। तो इनिशियल टेस्ट में बच्चों को फ़िल्टर इसलिए किया जाता है ताकि वो बच्चे आगे आएँ जो क्विक हों, जो स्मार्ट वर्क करना जानते हों, जिन्हें जनरल नॉलेज का थोड़ा बहुत पता हो, जिनकी थोड़ी सी मैथ अच्छी हो, थोड़ी सी इंग्लिश अच्छी हो और थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में उन्हें पता हो, ताकि वो एक मौजू कैंडिडेट समझ जाएँ और फिर वो आगे प्रोसीड करें। उसके बाद आपका जो टेस्ट होता है इसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। जब आप टेस्ट को पास करते हैं तो आपने ना सिर्फ उसको पास करना है बल्कि उसको अच्छे नंबरों से पास करना है, क्योंकि अगर आप रिकमेंड हो जाते हैं ISSB से तो फिर आपका ये जो टेस्ट है इसकी जो परफॉर्मेंस है वो भी देखी जाती है। तो आप इससे कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं जेंटलमैन? आप स्मार्ट वर्क से प्रिपेयर कर सकते हैं। अगर आपके पास एक महीना भी है तो फिर भी आप एक टू दी पॉइंट अप्रोप्रिएट मैनर में अगर तैयारी करेंगे तो बहुत आसान है आपके लिए कि आप इसको तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले हम वर्बल इंटेलिजेंस के क्वेश्चन देखेंगे। वर्बल इंटेलिजेंस के क्वेश्चन जेंटलमैन, इनमें से बहुत सारे ऐसे हैं जिनका आपको ऑलरेडी पता होगा। मैं सिर्फ उनके बारे में डिस्कशन करूंगा जिनके बारे में आपको ज़्यादा नहीं पता होगा। ये एनालॉजी के जो क्वेश्चन होते हैं इनमें आपकी जो कॉमन सेंस है या जो एक टिपिकल जो जनरल अवेयरनेस है वो आपकी इसमें शो होती है। लेट्स सपोज अगर वो ये कहता है कि नेवी इज़ टू एयरमैन एज सेलर इज़ टू। अब जो एयरमैन होता है वो एयर फोर्स में होता है, लेकिन उसने इस बंदे को नेवी में डाल दिया है, तो फिर जो सेलर होगा उसको आप एयर फोर्स में डालेंगे, आप नेवी में नहीं डालेंगे। तो इस तरह की जो आपकी जनरल अवेयरनेस होती है और भी बहुत सारी चीज़ें आपकी एनालॉजी में आ जाती हैं। तो ये टेस्ट आपने इस तरह करके करने होंगे। कोडिंग डिकोडिंग का आपको पता होगा कि एक नंबर है उसको कोई कोड दिया गया है और फिर उसी के रेफरेंस से जो अगला नंबर पूछा गया उसका कोड आपने खुद बनाना है। ऑड वन आउट का भी आपको पता होगा कि लेट्स सपोज ऊपर 3 शहरों का नाम लिखा हुआ है या 4 शहरों का नाम लिखा हुआ है, काबुल, लाहौर, मुंबई, न्यूयॉर्क। तो अब ये जो लाहौर है, जो मुंबई है, ये न्यूयॉर्क है, ये किसी मुल्क के कैपिटल नहीं है। बड़े शहर हैं लेकिन कैपिटल नहीं है। लेकिन जो काबुल है वो एक मुल्क का कैपिटल है, तो जो काबुल होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। IQ टेस्ट आपके फिर वही जनरल अवेयरनेस के रिलेटेड आ जाते हैं, ये आपको टेस्ट आने चाहिए। उसके बाद शॉर्ट एंड टॉल का भी आपको पता होगा कि लेट्स सपोज ABCD इस तरह करके कुछ 4 नंबर दिए गए हैं, उनमें से A की लेंथ कुछ बताई गई है। फिर बताया गया है कि जो A है वो C और D से बड़ा है लेकिन वो E से छोटा है। तो आपने अपनी इमेजिनेशन से ये सारी चीज़ें खुद करनी होती हैं। ब्लड रिलेशंस के क्वेश्चन आते हैं, डायरेक्शन के, डेज रिलेटेड, लेटर सीरीज, ज़कात, इंटरचेंज साइन। इंटरचेंज साइन से क्या होता है कि ब्रैकेट में कुछ वैल्यूज़ लिखी गई हैं कि 2 + 4 × 6। तो अब आगे आपको कहा गया होगा कि आपने मल्टीप्लाई को माइनस से रिप्लेस करना है और प्लस को आपने डिवाइड से रिप्लेस करना है। तो इस तरह रिलेशन को आपने लेके चलना होता है। जंबल्ड वर्ड्स एंड रीअरेंज में क्या होता है कि 4 से 5 अल्फाज लिखे गए हैं लेकिन उनकी तरतीब गलत है।
تو ادھر سے آپ کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ پہلے ان کی ترتیب ٹھیک کیجئے اور پھر بتائیے کہ ان میں سے جو لفظ بنتا ہے وہ کوئی فروٹ ہے، کوئی سبزی ہے، کسی سٹی کا نیم ہے. اس طرح کر کے کویشچنز آتے ہیں. جو پولز ریلیٹڈ آتے ہیں وہ کیسے آتے ہیں کہ دو کھمبوں کے درمیان جو درمیانی فاصلہ ہے وہ 30 میٹر ہے اور جو ٹوٹل ڈسٹینس ہے وہ 1400 میٹر ہے. تو بتائیے ٹوٹل پولز کتنے ہوں گے یا ٹوٹل کھمبے کتنے ہوں گے. تو یہ اس طرح کر کے سارے کویشچنز آپ کو آنے چاہیے وربل انٹیلیجنس کے لیے. اس کے بعد آپ کا جو نان وربل ہوتا ہے بہت ہی ایزی ہوتا ہے. صرف آپ نے کوئک امیجنیشن سے یہ واضح کرنا ہوتا ہے کہ ان میں شیپس کے پیٹرن کس طرح چینج ہو رہے ہیں. کوئی ڈیفرنٹ امیج تو نہیں ہے بیچ میں. میرر امیج اور واٹر امیج کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میرر امیج میں کیسے شیپ چینج ہوتی ہے اور واٹر امیج میں جو شیپ ہے یا امیج ہے وہ کیسے چینج ہوتی ہے. اس کے بعد جینٹل مین جو آپ کا ایکیڈیمکس کا پورشن ہے اس میں پاکستان اینڈ ورلڈ جیوگرافی کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ پاکستان کے آس پاس ویسٹ ساؤتھ میں کیا ہے، پاکستان کے بڑے دریا کون سے ہیں، بڑے ڈیم کون سے ہیں. اس کے بعد پاکستان کے جو بارڈرز ہیں ان کے ریلیٹڈ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. دنیا کی جو جیوگرافی ہے اس کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ فلاں نہر کدھر ہے، فلاں سمندر کدھر ہے، فلاں دریا کدھر ہے. وہ سارے وہی آتے ہیں جو امپورٹنٹ ہوتے ہیں اور جو بار بار آ رہے ہوتے ہیں. پاکستان کے کرنٹ افیئرز کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے اور جو انٹرنیشنل افیئرز ہیں، جو کرنٹ افیئرز ہیں انٹرنیشنلی جو چیزیں سرکولیٹ ہو رہی ہوتی ہیں ان کے بارے میں آپ کو تھوڑی بہت ہاؤ ہونی چاہیے. ورلڈ جنرل نالج اگین ویری امپورٹنٹ. اسلامک ہسٹری کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے، جو اسلامک ایونٹس ہیں، جو اسلامک بکس ہیں اور اس کے ریلیٹڈ جتنی بھی چیزیں ہیں وہ بیسک چیزیں آپ کو یاد ہونے چاہیے. پاکستان ہسٹری. انگلش بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. انگلش کے اکثر بہت سوالات آ جاتے ہیں جس میں پریپوزیشن، سینونیم، اینٹینمز اور اس طرح کی چیزیں آپ کی انگلش کی آتی ہیں. جرنل سائنس کے تھوڑے بہت سوالات آتے ہیں، جرنل اویئرنیس کے بھی تھوڑے بہت آتے ہیں. یہ جو اوپر والے 5-6 آپ کے ہیں پوائنٹس یہ بہت کریٹیکل ہیں اور یہ آپ نے لازمی تیار کرنے ہیں. تو جنٹل مین اس کے بعد آپ کی جو آخری چیز ہے وہ انیشیل انٹرویو ہے. انیشیل انٹرویو میں آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہاؤ ٹو مینٹین کانفیڈنس، کہ جی اگر آپ ایک انٹرویو میں بیٹھے ہیں تو اس میں آپ کے بولنے کا طریقہ کیا ہے، آپ کے سمجھنے کا جو ایک انداز ہونا چاہیے وہ اچھا ہونا چاہیے، آپ کے جواب دینے کا جو انداز ہونا چاہیے وہ اچھا ہونا چاہیے. جو انہوں نے آپ سے پوچھا ہے آپ نے وہ ہی بتایا ہے. یہ نہ ہو کہ انہوں نے آپ سے کوئی کویشچن پوچھا ہے، آپ کو اس کا جواب تو نہیں آتا لیکن آپ کوئی ایسی چیز بول دیتے ہیں جو انہوں نے پوچھی ہی نہیں ہوتی. لیٹس سپوز اگر آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ جی بادشاہی مسجد جو لاہور میں ہے یہ کب بنی تھی، تو یہ 1673 میں بنی تھی. اب آپ کو یہ نہیں پتہ تو آپ یہ کہنے لگ پڑیں گے سر یہ شاہ جہان نے بنائی تھی، اس نے بنائی تھی. تو انہوں نے آپ سے پوچھا کچھ اور ہے، انہوں نے پوچھا کہ یہ بنی کب تھی، انہوں نے یہ پوچھا ہی نہیں ہے کہ یہ کس نے بنائی تھی. تو اس طرح کر کے بچے چھوٹی چھوٹی مسٹیکس کرتے ہیں. یہ کیوں کرتے ہیں؟ وہ یہ شو کرنا چاہتے ہیں کہ ہاں ہمیں پتہ ہے، ہم نے کچھ پڑھا تھا یا ہمیں بھول گیا ہے یا اب ہمیں یاد نہیں ہے یا بتا نہیں سکتے. کیا ہے کہ اپنی وہ غلطی چھپاتے ہیں. تو غلطیاں چھپانی نہیں آپ نے. اگر آپ کو پتہ ہے تو بتائیے، نہیں پتہ تو اسٹریٹ فارورڈ کہہ دیجیے جی سوری نہیں پتہ. فضول بولنے سے بہتر ہے کہ آپ یہی کہہ دیجیے کہ ہمیں نہیں پتہ. اور اس کے بعد آپ کو بہت ہی جو امپورٹنٹ چیز ہے یہ پتہ ہونا چاہیے کہ کیا کیا سوالات آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں. سب سے پہلے تو آپ سے یہ پوچھا جائے گا کہ آپ اپنے آپ کو انٹروڈیوس کیجئے، آپ آرمی میں کیوں آنا چاہتے ہیں. کوئی سمپلی میتھ کا کیلکولیشنز کا آپ سے کوئی سوال پوچھ لیا جائے گا، یا جو کرنٹ افیئرز ملک میں چل رہے ہوتے ہیں کوئی ہاٹ ٹاپک ہو تو اس کے بارے میں آپ کی رائے پوچھ لی جائے گی. اور اس میں جو سب سے آخری جو امپورٹنٹ چیز ہے آپ کے پورے انیشیل انٹرویو میں وہ آپ کے جو وربل ایکسپریشنز ہیں وہ بہت میٹر کرتے ہیں کہ آپ جو بول رہے ہیں وہ کس طرح بول رہے ہیں. جنٹل مین جب آپ اپنے آپ کو انٹروڈیوس کریں گے تو ادھر سے یہ ایک بہت اچھا گراف آپ کا ان کے پاس آپ کا ایک بہت اچھا گراف بن جاتا ہے آپ کی پرسنالٹی کا، اگر آپ اپنے آپ کو انٹروڈیوس ہی اچھے طریقے سے کروا لیں. پھر جیسے جیسے آپ کا انٹرویو پروسیڈ ہوتا ہے تو اس سے مزید یہ ویریفائی ہو جاتا ہے کہ آپ میں کانفیڈنس ہے، آپ آگے جا کے کچھ کر سکتے ہیں اور آپ محنتی ہو، ہارڈ ورکر ہو، ڈیڈیکیٹڈ ہو ٹو آرم فورسز. تو انیشیل انٹرویو اتنا لمبا نہیں ہوتا، ہارڈلی کسی بچے کا ہو جائے تو ہو جائے 10 منٹ کا میکسیمم، اور 100 میں سے 2-3 بچے ہوں گے جن کا اتنا ہوتا ہوگا. نہیں تو منیمم جو انٹرویو ہوتا ہے وہ 2 منٹ 3 منٹ اتنا ہی آپ کا انٹرویو انیشیل ہوتا ہے. اس کے بعد لاسٹ پہ آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اگر ان ساری چیزوں کو سننے کے بعد ابھی بھی آپ کو کوئی پرابلم ہے اور آپ ہمارے ساتھ جو آن لائن کلاسز ہیں ان کو جوائن کرنا چاہتے ہیں تو اس نمبر پہ آپ رابطہ کیجیے. انشاءاللہ آپ کی بہت اچھی تیاری کروائیں گے، نہ صرف آپ پاس ہوں گے بلکہ بہت اچھے نمبر آئیں گے. سو خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.